ما شاء الله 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 تبارك الله ما شاء الله نقول إن شاء الله نقول حج إن شاء الله لازم نستقبل ما شاء الله شہاب بھائی جو اپنے پیدل حج کے لئے نکلے ہوئے تھے شہاب بھائی مدینہ منورہ بہت جلد پہنچنے والے ہیں اور وہ مدینہ منورہ کے بہت ہی زیادہ قریب ہیں کچھ ہی دنوں کے اندر شہاب بھائی مدینہ منورہ پہنچ جائیں گے دوستو بتایا جا رہا ہے کہ شہاب بھائی مدینہ کے اندر داخل ہو گئے ہیں لیکن ابھی وہ اس جگہ نہیں پہنچے جہاں پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ مبارک ہے دوستو یہ ویڈیو مدینہ منورہ کے آس پاس کے پٹرول پمپ کا ہے دوستو ویڈیو میں آپ دیکھ ہی رہے ہوں گے کہ شہاب بھائی اس جگہ آتے ہیں جہاں پر کچھ شیخ شہاب بھائی کے استقبال کے لیے کھڑے رہتے ہیں اور ان کا شاندار طریقے سے استقبال کرتے ہیں اور ان سے خوش ہو کر مصافحہ کرتے ہیں اور دعا سلام کرتے ہیں پہلے دوستو آپ یہ چھوٹا سا کلپ دیکھ لیے اس کے بارے میں پھر بات کرتے ہیں ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله نقول ان شاء الله نقول حج ان شاء الله لازم نستقبل ما شاء الله تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال الله يتقبل منكم ان شاء الله خطواتك ان شاء الله سلام عليك ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله وش سياره وش انا اجيب رجليه من هنا كم شهر انت؟ 10 شهر؟ لا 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 من كيف؟ لا اله الا الله من كيف على وين باكستان ايران العراق والله منا يعني ما ركبت اي وسيله نقل واحد مره باكستان شويه من كل مكان بس كل ما شاء الله اليوم كم تمشي كيلو باليوم؟ اليوم كل يوم يعني كم كل يوم 55 اليوم 88 اليوم عشان الجماعة هم كله ما شاء الله المغربي ما شاء الله الحمد لله طيب معك أحد مساعدك في الشيء العفش كذا ولا ما؟ لا ما ما معك أحد وعفشك وينه؟ وأنا في موجود حد سيارة ما شاء الله ما شاء الله يستقبلونها ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله بروح فيك تو دوستو ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے ہمیں کومنٹ کر کے ضرور بتائیے گا ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا اللہ تعالیٰ شہاب بھائی کی طرح ہمیں بھی حج کرنے کی توفیق عطا فرمائے کومنٹ میں ایک بار آمین ضرور لکھیے